السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمامی دوست صاحب آپ کیسے ہیں؟ اسلامک نیوز میں خوش آمدید، امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں۔ یہ فلاح دارن کتاب ہے، ماشاءاللہ عملیات کی اچھی کتاب ہے، احمد دین صاحب چشتی کی لکھی ہوئی ہے، صوفی کی۔ تو اس کے اندر جو بھائی شکایت کرتے ہیں کہ اولاد کہنا نہیں مانتی، ہمارے وہ فرما بردار نہیں ہے، تو ان کے لیے یہ بہت اچھا عمل ہے کہ اگر غلام یا اولاد کہاں نہ مانتی ہو تو، یا پھر چپایا، یعنی جانوروں کے لیے بھی ہے کہ اگر جانور شوخی کرتے ہوں یا پھر اولاد باغی ہو جائے، کہاں نہ مانتی ہو، تو یہ آیت پڑھ کے اس کے کان کے اندر پھونک ماریں اور یہ دو چار دن ہفتے تک یہ عمل کرتے رہیں، تو انشاءاللہ وہ اولاد آپ کی یا وہ جو جانور ہے وہ آپ کا فرما بردار ہو جائے گا۔ آیت کون سی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سکرین پر نظر آ رہی ہے، افغیر دین اللہ یبغون ولہ اسلم من فی السماوات والارض طوعًا وکرہًا وإلیہ یرجعون۔ یہ آیہ کریمہ ہے، آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور دو چار دن ہفتہ تک اس بچے کے کان کے اندر، یہ وہ جانور ہے جو شوخی کرتا ہے، تو اس کے کان کے اندر آپ پھونکتے رہیں، انشاءاللہ وہ آپ کا مطیع ہو جائے گا، فرما بردار ہو جائے گا اور آپ کا کہاں مانا کرے گا انشاءاللہ۔ رب العالمین اولاد کو والدین کا فرما بردار بنائے۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو ضرور لائک اور شیئر کریں۔